میں شامل ہونے والے معروف دفاعی ماہر اور صنعتکاروں کے اعزاز میں پنجاب ہاؤس لاہور میں استقبالیہ دیا گیا۔ ریٹائرڈ ریئر ایڈمرل نشاط رفیع اور صنعتکار میاں عتیق اور محمد صلاح الدین جب پنجاب ہاؤس پہنچے تو بینڈ باجوں کے ساتھ ان کا استقبال کیا گیا اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ریئر ایڈمرل نشاط رفیع نے کہا کہ ملک کی تمام سیاسی جماعتیں صرف باتیں کرتی ہیں جبکہ متحدہ نے کام کر کے دکھایا ہے۔ میاں عتیق اور صلاح الدین کا کہنا تھا کہ قوم پر جو مشکل وقت ہے اس میں امید کی کرن صرف الطاف سے نہیں ہے۔